الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولق المؤلم الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا يوم يعز الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد ظلمني عن الذكر بعد إلجاني وكان الشيطان للإنسان خذولا صلوات سورة الفرقان کلام مجید کا 25واں سورہ ہے اور سورة الفرقان کی ابھی جو آیتیں تلاوت کی گئیں وہ زیر بحث ہیں اور آج یہ 14ویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. کل شب جشن ہے یعنی شب ولادت باسعادت ست اکبر حسن مصطفیٰ. تو میرے سلسلہ کلام میں ایسے امور ہیں کہ جن پر کل گفتگو مقصود ہے. آیتوں کا ترجمہ آپ سن چکے. ملک اور ملک حق روز محشر رحمان کے لیے ہے اور وہ دن کافرین پر رحمان کے لیے ہے اور وہ دن کافرین پر بہت ہی گرا ہے. وہ دن جبکہ ظلم کرنے والے اپنی انگلیوں کو کاٹیں گے اور یہ کہیں گے کہ کاش ہم رسول کے راستے پر چلتے یا رسول کے ساتھ ان کے بتلائے ہوئے راستے پر گامزن ہوتے اور اے کاش ہم فلاں کو اپنا دوست نہ بناتے یا ویلتا
لیسنی لم متقف فلانا خلیلا، اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. لقد اضلنی عن الذکر بعد جاءنی، اور یہ حقیقت ہے کہ اس نے مجھ کو ذکر سے ہٹا دیا جب وہ مجھ سے قریب ہوا. وہ کان شیطان للانسان خذولا، اور وہ ایک شیطان تھا جس نے انسان کو رسوا کیا، انسان کو گمراہ کیا، جس نے انسان کو راستے سے ہٹا دیا. کل بھی انہیں آیتوں پر گفتگو تھی، اور آج کی حد تک مجھے ایک لفظ کا کام ہے، اور وہ لفظ میری تقریر میں اور میرے سلسلہ تقاریر میں بہت ہی اہم ہے، اور وہ یہ کہ کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا، اس نے مجھ کو ذکر سے ہٹا دیا. لقد اضلنی عن الذکر، مجھ کو ذکر سے گمراہ کر دیا. بعد جانی، جب وہ میرے پاس پہنچا. گفتگو کل یہ تھی کہ وہ اتبا ابن معید اور ابی بن خلف دو نام لیے گئے کہ اتبا نے رسول کی دعوت کی، وہ آئے، شرط لگائی کہ کلمہ پڑھے تو میں تیری غذا کو سرو کروں. مہمان کا پاس تھا، اس نے کلمہ پڑھا، رسول نے غذا کو نوش فرمایا. ابی بن خلف کو بات ناگوار گزری، اس نے کہا جا کے رسول کے منہ پہ تھوک دے. وہ اس حالت میں جبکہ ختمی مرتبہ سجدے میں تشریف فرماتے، اس نے یہ حرکت کی، گستاخی کی. مفسرین نے لکھا جو آگ کے شعلے برآمد ہوئے جس نے اس کے چہرے کے دونوں حصوں کو جلا دیا، اور وہ جو ظالم سے عبارت ہے اس آیت میں، یوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، اس سے مراد اتباع ابن معید ہے. اور وہ جو کہہ رہا ہے یا لیتنی یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا، تو وہ ابی بن خلف ہے. یہ مفسرین نے لکھا. میں یہ گفتگو کر رہا تھا کہ اصول قرآن مجید طے کرتا ہے، اور یہ بتلاتا ہے کہ وہ عتبہ ابن معیط ہو، ابی بن خلف ہو، ابو لہب ہو، ابو جہل ہو، وہ کوئی انسان ہو، جب کسی خاص امر کے لیے احکام واضح آ جائے کہ اس طرح کا عمل کرنے والے کی سزا یہ ہے، تو اس وقت شان نزول پر بحث نہیں ہوتی، بلکہ قرآن کی ہمجوری کو دیکھا جاتا ہے. جس قرآن کو محشر تک رہنا ہے، وہاں معلوم نہیں کتنے ظالم اپنی انگلیوں کو کاٹیں گے، معلوم نہیں کتنے ظالم کلمہ پڑھ کے پھر رد کر دیں گے، معلوم نہیں کتنے ظالم رسول کو خوش کرنے کی کوشش کریں گے، اور پھر ان کے دوستوں کے بہکانے کی وجہ سے راستے کو بدل کر ہٹ جائیں گے. بہرحال جو کوئی اس معیار پہ پورا اتر جائے گا، آیت کا مزداق وہی بنے گا. اس لیے کلام مجید ایک مختصر سی کتاب ہے، کوئی بہت زیادہ ضخیم کتاب نہیں ہے، اور اس صورت میں ہم ہر آیت کو یہ پڑھ سکتے ہیں کہ یہ سمبل ہے، ایک نشانی ہے، ایک علم ہے، ایک اعلان ہے، ایک آئیڈیل ہے، ایک نمونہ ہے، ایک مثال ہے. وہاں فقط
افراد سے بحث نہیں ہوتی بلکہ ان تمام انسانوں کو وہ آئین گھیر لیتی ہے جو اس کام کے کرنے یا نہ کرنے کی وجہ سے اس آئین کے دائرے میں آ جاتے ہیں. یوم یعض الظالم علی یدیہ, ظالم اپنی انگلیوں کو کاٹے گا اور یہ کہے گا کاش میں رسول کے بتلائے ہوئے راستے پر چلتا. ظلم یہی ہے کہ جو حدود الہی کو توڑے وہ ظالم ہے, جو غلط مقام پر کسی شے کو رکھے وہ ظالم ہے, جو شے کو اپنی حقیقی جگہ پر نہ رکھے وہ ظالم ہے. وضع شے کی غیر محل ہی کسی چیز کو اس کے غلط مقام پر رکھ دینا یہ بھی ظلم ہے. جو ظالم ہوگا اس کے لیے یہی انجام ہے کہ وہ ندامت کرتا ہوا پایا جائے گا, کاش میں رسول کے بتلائے ہوئے راستے پر چلتا اور کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا, اس نے مجھے بہکایا, میں آیتوں کی تلاوت کر چکا ہوں. یہاں یہ ندامت کام نہیں آئے گی کہ فلاں نے بہکایا میں بہک گیا, فلاں نے سمجھایا میں سمجھ گیا, اس نے راہ سے مجھے ہٹا دیا میں ہٹ گیا. یہ قرآن مجید ان تمام معذرت خواہوں کی معذرت کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے. قرآن کہتا ہے کہ بت یہ کہہ کے ہٹ جائیں گے کہ ہم ضل السبیل, یہ ہیں وہ لوگ کہ جو گمراہ ہو گئے. ہم ضل السبیل یہ وہ لوگ ہیں جو خود گمراہ ہو گئے. قرآن یہ کہتا ہے کہ شیطان یہ کہہ کے ہٹ جائے گا کہ میں نے ان کو پہکایا نہیں, میں نے تو فقط ان کی دعوت دی تھی, یہ میرے دعوت سے بھاگتے ہوئے آئے, اس لیے یہ اپنے نفسوں پر ملامت کریں مجھے کیا لعنت کر رہے ہیں. ان کے رہبر یہ کہیں گے کہ تم ہمارے ساتھ کیوں چلے آ رہے ہو, ہم نے کب تم کو رحمت دی, تم ہمارا پیچھا کا یہاں بھی نہیں چھوڑو گے. غلط قرآن مجید نے مختلف مقامات پر یہ بتلا دیا کہ اس قسم کی ندامت بیکار ہے کہ اس نے بہکایا تو میں بہک گیا, اس نے بگاڑا تو میں بگڑ گیا. قرآن یہ کہتا ہے کہ جب تم کو عقل کی دولت ملی تھی, جب تم کو حجت باطنی عطا ہوئی تھی, جب تم کو حجت ظاہری ملی تھی, جب تمہارے پاس کتابیں آئی تھیں, اگر صلی رسول اللہ کفرا, جب ہم نے مسلسل تمہارے پاس رسول پر رسول بھیجے تھے, تو اس وقت تمہاری عقل کو کیا ہو گیا تھا؟ ہدایت کرنے والے کی ہدایت تو اثر نہ کر سکی, بہکانے والے کا بہکانا کہاں؟ آپ ملاحظہ فرمائیں, یہ ندامت غلط ندامت ہے. یہ ندامت اس لیے غلط ہے کہ اس دن یہ ندامت کام نہیں آئے گی. ہاں یہ ضرور ہے کہ بہکانے والے پر عذاب ہوگا, خود بہکنے کا, دوسرے بہکانے کا, یہ تو لازم ہے. مگر کسی کا یہ کہہ کے بچ جانا کہ میں نے کچھ نہیں کیا, یہ اسی کا کارنامہ ہے, تو یہ اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. اور یہ کہنا کہ میں فلاں کو دوست نہ بناتا, یہ جب میرے پاس آیا تو اس نے مجھے ذکر سے ہٹا دیا, ذکر سے ہٹا دیا. میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ میں آج اس لفظ کی تشریح کروں اور مختصر کا وقت آپ سے لوں, تاکہ کل جو آپ دیر تک بیٹھ گئے نا, اس اعتبار سے بھی آپ کو بڑا جلد ہی فرصت ملے اور آپ یہ سمجھیں کہ لیجیے انہوں نے آج جلدی سے چھٹی دے دی اور آپ اطمینان سے آرام کر سکیں. اس لیے میں ذکر کے عنوان پر آپ کو گفتگو کروں. دیکھیے, سب سے پہلا امر یہ ہے کہ اس لفظ نے ایک اختلاف کی صورت پیدا کر دی ہے عالم اسلام میں. اس لفظ ذکر عالم اسلام میں ایک اختلاف, اور وہ یہ ہے کہ ذکر کا ذکر کا معنی یہ ہے اللہ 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 حق حق بو ہو کا یہ ذکر ہے. ذکر کا معنی یہ ہے کہ یاد باقی, ذکر کا معنی یہ ہے یاد خالق, ذکر کا معنی یہ ہے کہ تسبیح مولا, ذکر کا معنی یہ ہے کہ بس اس کا نام. اور اگر اس کے علاوہ کسی اور کا نام آ جائے
تو مفکرین و ملت یہ کہتے ہیں کہ وہ ذکر نہیں ہے، بدعت ہے، وہ بدعت ہے. میں چاہتا تھا کہ اس مسئلے پر اگر آپ ذرا سا بھی یاد رکھنے کی فکر کریں تو آپ کو گفتگو کرنے میں بڑی آسانی ہوگی. قرآن مجید میں سورہ یاسین آپ پڑھتے ہیں نا، یہ اس کا نشان ہے 36، یہ 36واں سورہ ہے قرآن کا، سورہ یاسین 36واں سورہ. 37واں سورہ ہے سورہ صافات، 37واں سورہ. اور 30واں سورہ ہے سورہ صاد، سین شین صاد، سورہ صاد، اس کا نام ہی ہے سورہ صاد، اس لیے کہ اس حرف صاد سے وہ سورہ شروع ہوتا ہے. وہ کون سا سورہ ہے؟ 38 اور 30واں. 36واں سورہ ہے یاسین، 37 صافات، 38 صاد. صاد شروع ہوتا ہے لفظ ذکر سے، سورہ صاد ختم ہوتا ہے لفظ ذکر. یاد رکھنے کی باتوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صاد والقرآن ذی ذکر. صاد فرق ختم ہے قرآن کی، جو ذکر والا ہے، جو حامل ذکر ہے، جو حامل ذکر ہے. یہ پہلی آیت ہے. آخری آیت اس کی یہ ہے، قل ما اسألکم علیہ من اجر، کہہ دو اے رسول کہ میں کوئی اجر نہیں مانگتا ہوں. ما انا من المتکلفین، میں نمائش کرنے والوں میں سے نہیں ہوں، میں کسی کو زحمت میں ڈالنے والوں میں سے نہیں ہوں. جو اجر مانا ہے، ان ہوا الا ذکر للعالمین، وہ عالمین کے لیے ذکر ہے. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ، اس کا پتہ تم کو کچھ دنوں کے بعد چلے گا. آیت ختم ہوئی، سورہ ختم ہوا، سورہ صاد. اول ذکر، آخر ذکر، صاد والقرآن ذکر، آخری آیت ان ہوا الا ذکر للعالمین وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ، تم کو اس کی خبر کچھ دنوں کے بعد ملے گی. یہ ہے 38واں سورہ. بحث کیا ہے؟ بحث یہ ہے کہ ذکر سے مراد کیا ہے، ذکر کیا چیز. اب ظاہر ہے جب میں نے کہا کہ یہ سورے کا سورہ موجود ہے تو یہ سورہ ڈیفائن کرے، یہ سورہ تعریف کرے، یہ سورہ بتلائے کہ ذکر کیا ہے. اگر اس سورے میں ذکر کو واضح کر دیا جائے اور اس کے بعد بھی کوئی نہ مانے تو اس کو ندامت تک جانا ہے کہ لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اس کے سوا اور کچھ نہیں کہہ سکتا میں. قرآن نے ذکر کا تفصیل سے اور نہایت تشریح سے بیان کیا. ارشاد ہوا، وَذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ، ہمارے بندے ایوب کا ذکر کرو. اب ایوب کی تعریف شروع ہوئی، ایوب نے ہمارا ایسا شکر کیا، ایوب کو ہم نے مصیبتوں میں مبتلا کیا، ایوب بڑے پریشان ہوئے، اور اس کے بعد آیت ختم ہوئی. نعم العبد انہ اواب، کیا اچھا بندہ ہے میرا ایوب، کیا توبہ کرنے والا بندہ ہے، میرے ایوب کا ذکر کرو. یاد رکھیں گے آپ، وَذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ نِعْمَ الْعَبْدُ أَنَّهُ أَوَّابٌ، وَذْكُرْ
عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. ہمارے بندے ابراہیم اسحاق یعقوب کا ذکر کرو اولی الایدی والابصار آنکھ رکھنے والے بندے ہاتھ رکھنے والے بندے قدرت رکھنے والے بندے بصیرت رکھنے والے بندے ان بندوں کا ذکر کرو وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار کیسے بندے انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار ہم نے ان بندوں کو خالص کیا صرف آخرت کے لیے انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار وانہم عندنا لمن المصطفین الاخیار یہ ہمارے نزدیک مصطفیٰ بندے ہیں نیک بندے ہیں ایوب کا ذکر کرو ابراہیم کا ذکر کرو اسحاق کا ذکر کرو یعقوب کا ذکر کرو وذکر اسماعیل والیسع وذی الکفل اور ذکر کرو اسماعیل کا اليسع کا ذی الکفل کا اور وکل من الاخیار اور ہر نیک بندے کا یہ آیتیں پڑھ رہا ہوں کسی کتاب سے میں روایتوں کو نہیں سن رہا ہوں کہ جہاں اعتراف آپ سمجھ رہے پھر سنیے واذکر عبدنا ایوب ایوب کا ذکر کرو واذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار انہم عندنا لمن انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار انہم عندنا لمن المصطفین الاخیار وذکر اسماعیل والیسع وذی الکفل وکل من الاخیار اور ہر میرے خیر بندے کا ذکر کرو اب آئے سنو ہر ذکر یہ ہے ذکر اب اگر قرآن کا کوئی اتنا بھی ترجمہ نہیں جانے تو میں سمجھتا ہوں پھر مجلس میں بیٹھنے میں لطف نہیں آپ سمجھ رہے ہیں ہادا ذکر یہ ہے ذکر میرے بندے ایوب کا ذکر کرو میرے بندے ابراہیم کا ذکر کرو اسحاق کا ذکر کرو یعقوب کا ذکر کرو اسماعیل کا ذکر کرو الکفل کا ذکر کرو الیسع کا ذکر کرو یہ سب میرے نیک بندے ہیں نہیں وکل یوم من الاخیار جتنے خیر بندے گزرے ان کو یاد کرو ہذا ذکر جو ہے ذکر ان للمتقین حسن مآب اور صاحبان تقویٰ کے لیے یہ بہترین انجام ہے اب ختم ہوئی آیت جو مسلمانوں یہ ذرا الیسع کے باپ کون تھے یہ نبی کس زمانے میں تھے کس کی شریعت پر تھے الیسع موسیٰ سے پہلے تھے موسیٰ کے بعد تھے ابراہیم سے پہلے تھے ابراہیم کے بعد تھے یہ ذی الکفل کب آئے ذکر کرو کہ تذکرہ بناؤ الیسع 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 یا کچھ جانو سمجھو پہچانو معلوم کرو پڑھو دیکھو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ قرآن تو یہ کہتا ہے کہ ہمارے بندے اسماعیل کا الیسع کا ذی الکفل کا تذکرہ کرو میں پوچھتا ہوں ملت نے تذکرہ کیا کیا یہی کہ غیر خدا کا ذکر بدعت ہے یہی کہ غیر خدا کا ذکر بدعت ہے یہ تذکرہ کیا میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں آپ اگر غیر خدا کا ذکر بدعت ہے تو پھر ابراہیم اسماعیل اسحاق اسماعیل الیسع ذی الکفل ایوب وکل من الاخیار تمام نیک بندوں کا ذکر کرو اور پھر ہذا ذکر یہ ہے ذکر
یہ نہیں کہ یہ میرے بندوں کا ذکر ہے، یہ نہیں کہ اس راستے سے تم میرے ذکر تک پہنچو گے۔ کچھ آدھا ذکر تم پوچھ رہے ہو نا کہ ذکر کیا ہے۔ اور تیسواں سورہ، سورہ 107 اور یہ آیت، ہذا ذکرون وان للمتقین حسن مآب، اور صاحبان تقوا کا بہترین انجام۔ تو پتا چلا کہ انبیاء کا تذکرہ، نیک بندوں کا تذکرہ، جس کو تم نہ جانو، یعنی الیسع اور ذلفل، قصص الانبیاء میں جن کے متعلق کچھ نہیں، ان کی یاد بھی ذکر، دو نام ایسے لے لیے کہ جن کی تفسیر خود قرآن میں نہیں دی، مگر نام لے کے بتلایا کہ گمراہ نہ ہو جاؤ، ان کا بھی تذکرہ ذکر ہے۔ وَكُلُّ مِنَ الْأَخْيَارِ، ہر خیر بندے کا تذکرہ ذکر ہے۔ تو قرآن برائی میں بھی ایک شخص کو پیش کر کے بروں کے لیے سمبل بناتا ہے، اور نیکی میں بھی اشخاص کو پیش کر کے نیکوں کے لیے علم بناتا ہے۔ آپ سمجھے، وہ اگر کہیں اتبا ابن معیط یا ابی بن خلف کے ایسا کرو، تو یہ دو نام اس لیے نہیں کہ بس آیت انہی کی حد تک ہو کر رہ گئی، جو اس میں یار سے اترے، بالکل اسی طرح کل من الاخیار، جو خیر کے معیار سے آئے، جو خیر کے معیار پر آئے، اس کا ذکر، عین ذکر خدا، بدعت نہیں، یہ ہے قرآن۔ اگر قرآن کو مانتے ہو تو ان آیتوں کو پڑھو، پھر پڑھو، پھر پڑھو۔ ماہ مبارک رمضان ہے، جلدی جلدی پڑھ کے بھاگو نہیں، رک کے پڑھو، سمجھ کے پڑھو، ترجمہ کر کے پڑھو، دیکھو کیا معنی ہے، تاکہ ایک لطف آئے۔ ھذا ذکرون، یہی ہے ذکر، ان للمتقین حسن مآب، صاحبان تقوا کا انجام بہترین۔ یہ تو تھی آیت۔ اب روایت محمد بن بابہ قمی نے اپنے والد سے، اور انہوں نے محمد بن یحییٰ الاتار سے اس روایت کو نقل کیا ہے، اور یہ روایت نقل کی ہے امام پنجم، امام محمد باقر صلی اللہ علیہ وسلم۔ روایت ایک شخص نے پوچھا، اللہ کے رسول، ہر وہ شخص جو لا الہ الا اللہ کہے جنت میں جائے گا؟ کیا ہر وہ شخص جو لا الہ الا اللہ کہے جنت میں جائے گا؟ آپ نے ارشاد فرمایا، جو شخص میرا دشمن ہو جنت میں نہیں جائے گا۔ سوال کیا ہے، جواب کیا ہے، پہلے سمجھنے کی کوشش کی۔ اس نے کہا، کیا کوئی شخص جو لا الہ الا اللہ کہتا ہوں جنت میں جائے گا؟ ارشاد فرمایا، جو شخص میرا دشمن ہو جنت میں نہیں جائے گا۔ وہ چپ ہوا۔ اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا، سن، اور وہ شخص جو مجھے دوست رکھے اور اس کو دشمن رکھے، وہ بھی جنت میں نہیں جائے گا۔ وہ علی تھے۔
امیر المومنین تشریف فرما تھے. اب سوال کے اور جواب کے کیفیتوں کو دیکھیے. کیا لا الہ الا اللہ کہنے والا جنت میں جائے گا یا تو میں جو میرا دشمن ہے جنت میں نہیں جائے گا؟ اکیلا کا جو مجھے دوست رکھے اور اس کو دشمن رکھے وہ نہیں جائے گا. تو پتا چلا ایک سلسلہ ہے محبت کا, ایک سلسلہ ہے آخر. میرے لفظوں کو آپ سمجھ رہے ہو؟ یعنی یہ نہیں کہ بھائی ان کو دوست رکھتے ہیں ان کو دوست نہیں رکھتے, تو یہ بھی دوستی گئی, یہ دوستی بھی گئی. یہ امام پنجم کی روایت. اس سے ایک صفحہ پہلے شیخ صدوق نے ہماری نے اس روایت کو نقل کیا ہے جو پڑھ رہا ہوں. یہ بھی محمد ابن یحیٰ الاتار سے, مگر یہ روایت ہے امام سسکم تاجق آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کیا فرمایا جناب رسالت ماں نے ان ابھی انجدے ہی ہمیشہ انہیں قال صادق علیہ السلام قال رسول اللہ. جناب صادق نے فرمایا کہ جناب رسالت نے فرمایا. ظاہر ہم کو تو حق نہیں ہے نا یہ پوچھنے کا کہ آپ نے کس سے سنا, واسطے کیا کیا ہیں. کوئی اور گھرانہ ہوتا تو پوچھتے. ان ابھی انجدے ہی انہوں نے اپنے پدر گرانی سے سنا, انہوں نے اپنے گھر سے سنا, انہوں نے جناب رسالت ماں سے سنا اور یہ سنا کہ الاسلام ہو اریا, انہوں نے اسلام برہنا ہے. وہ لباس الحیا, اس کا لباس ہے حیا. وہ زینت الوفا, اس کی زینت ہے وفا. الاسلام اریان لباس الوفا, لباس الحیا. وہ زینت الوفا وہ مروت ہو العمل الصالح, اور اس کے لیے مروت عمل صالح ہے. وہ امام الورا, اور اس کا ستون تقویٰ ہے. وہ کل سیئن اساس, اور ہر چیز کے لیے چونکہ بنیاد ہوتی ہے اساس الاسلام وہ پناہ لگوائے. ہر چیز کی بنیاد ہوتی ہے اور اسلام کی بنیاد ہماری محبت. کل کی گفتگو سے تقریر مسلسل ہو گئی. انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کا ذکر بار بار کرتا ہے. باتیں یاد آئیں کل کی؟ جس سے محبت کرتا ہے اس کا ذکر بار بار کرتا ہے. کوئی لیلا لیلا پکارے, کوئی اپنے کتے کو آواز دے, کوئی اپنے اونٹ کو پکارے, کوئی اپنی تجارت کو یاد کرے. جس سے محبت رکھے بار بار اسی کا ذکر کرے. اس لیے ذکر میں زیادتی محبت کو پہچنواتی ہے. ذکر میں زیادتی محبت کو پہچنواتی ہے. جس کا نام کئی مرتبہ لیا پتا چلا محبت ہے. اب اس اعتبار سے قرآن مجید نے کہا کہ میرے بندوں کا ذکر کرو, میرے بندوں کا ذکر کرو. تو پتا چلا پروردگار تیرے بندوں کا ذکر بدعت نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ تیرے بندوں کا ذکر تیرے ذکر سے جدا نہیں ہے. وَكُلُّ مِنَ الْأَخْيَارِ, نیک بندوں کا ذکر کرو, تمام نیک بندوں کا ذکر کرو. اور وہ ذکر کیا ہو, کس طرح سے ہو, ان کی مالا جپی جائے, ان کا نام لیا جائے, زیر کیا جائے, کس طرح سے ہو ذکر. زیارت جامعہ امام دہوم کیا کسلو کس طرح بھی ہیں. زیارت جامعہ اے آل محمد, ذکرکم فی الذاکرین, تمہارا ذکر ذکر کرنے والوں کی زبانوں پر. ذکرکم فی الذاکرین,
تمہارا ذکر ذکر کرنے والوں کی زبانوں پر وَاسْمَعُكُمْ فِي الْأَسْمَعُ تمہارا نام سب ناموں میں وَأَجْسَادُكُمْ فِي الْأَجْسَادُ تمہارے جسد تمام جسدوں میں وَأَرْوَاحُكُمْ فِي الْأَرْوَاحِ تمہاری روحیں تمام روحوں میں وَأَنفُسَكُمْ فِي النُّفُوسِ تمہارے نفس تمام نفسوں میں وَقُبُورَكُمْ فِي الْقُبُورِ تمہاری قبریں تمام قبروں میں غلو ہے تو رہنے دو زیارت جامعہ سے پڑھ رہا ہوں اپنی طرف سے نہیں تصوف نہیں ہے ہر امر معقول ہے مگر مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کہ ہر معقول پر میں گفتگو کروں اور کسی کو سمجھانے کی کوشش کروں اس لیے کہ محبت ہے تو خود سمجھے محبت ہے تو خود سمجھے ذکرکم بالذاتی واسماؤکم فی الاسماء واتعودکم فی الاتحاد وارواحکم فی الارواح ونفوسکم فی النفوس وقبورکم فی القبور وآثارکم فی الآثار اور تمہاری نشانیاں تمام نشانیوں میں اب اس کے بعد کا جملہ بے ابھی انتم و امی و اہلی و مالی میرے ماں باپ میری جان میرے گھر والے میرا مال تم پر قربان فما احلا اسماکم کیا میٹھے نام ہے تمہارے دل تو یہ چاہتا ہے کہ اس ایک لفظ کی تشریح بھی میں آج وقت و ذکر گزرے نام میٹھے ہیں تمہارے ناموں کی تحریر بتاؤں کس نام کے کیا معنی ہے سناؤں فما احلا اسماؤکم و اکرم انفسکم کیا نفس کریم ہے تمہارے کیا نام میٹھے شیریں ہے تمہارے یعنی جب یہ کہہ دیا کہ تمہارے نام ناموں میں تمہارا اثر تمام آثار میں تمہاری روحیں تمام روحوں میں تمہارے نفس تمام نفسوں میں تو یہ اثر نفوذ ہے جو نسلن بعد نسلن جا رہا ہے اور محشر تک جاتا رہے گا اس اثر نفوذ کو دیکھو وَذِكْرُكُمْ بِالذَّاكِرِينَ سارے علماء نے اس زیارت جامعہ کو پڑھا کہ تمہارا ذکر ذاکرین کی زبان پر پڑا ہوا جملہ ہے مگر کیوں یاد نہیں ہو جاتا ہے آپ کو ان ذکر الخیر کیوں کہاں سے کہہ رہا ہوں اسی آیت سے ہر خیر بندے کا ذکر ہے ان ذکر الخیر اگر خیر کا ذکر کیا جائے انتم تم افضله و اصله و فرعه و مأمنه و ماواه و منتحا اس کا آغاز اس کا انجام اس کی ابتدا اس کی انتہا اس کا مبدا اس کا ماوا اس کا ملجا سب کچھ تم سب کچھ تم ماہ مبارک رمضان کی 14 رات ہے 15-16 راتوں کے بعد عید مناؤ گے مسلمانوں کی عید اور دوستوں کی عید کیا ہے دوستوں کی عید کیا ہے دوست کی عید دوست کی یاد دوست کی عید دوست کا ذکر اور پھر اس سے بہتر کیا ذکر ہے اس سے بہتر کیا ذکر ہے کہ کہاں اہل کبریا کو اہل عظمت و جبروت کو کوئی پکارے اور یہ کہہ کے پکارے کہ پروردگار بس اتنی بھیک مانگوں اتنی التجا کروں اتنی دعا قبول کر لے اتنی آرزو بر آ جائے اتنی تمنا پوری ہو اور وہ یہ کہ ہم تجھ قلنی سی کل خیر خلق فی ہے محمد و آل محمد نہیں بھائی سلامات بابا سے بڑا ہر اس خیر
داخل فرما جس میں آل محمد کو تو نے داخل کیا, اور ہم اس برائی سے مجھ کو دور رکھ جس سے تو نے آل محمد کو دور رکھا. اس لیے معیار ذکر بن گئے آل محمد. یہ ہے تمنا عید اور یہی ہے لذت عید کہ ہم کو اس خیر میں داخل کر. آپ سمجھتے ہیں وہ زیارت جامعہ, یہ آپ کی دعائیں عید کہ اگر خیر کا ذکر کیا جائے تو وہ تم ہی ہو. اور یہ دعا کہ پروردگار یہی تو انتظار ہے, اس سے بہتر اور کیا دعا ہو سکتی ہے, اس سے بہتر اور کیا دعا ہو سکتی ہے کہ پروردگار تو صاحب کبریا ہے, صاحب عظمت ہے, صاحب جبروت ہے. اہل الکبریاء والعظمہ واہل الجود والجبروت واہل العفو والرحمہ واہل التقوی والمغفرہ. اور پھر اسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذكرا وكرامة وشرفا ومزيدا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد. کہ پروردگار ایک طرف تو رحمتوں کو نازل کر محمد و آل محمد پر, اور ہر اس خیر میں داخل فرما جس خیر میں تو نے محمد و آل محمد کو داخل کیا ہے. ہر برائی سے دور رکھ جس برائی سے تو نے محمد و آل محمد کو دور رکھا ہے. اور اس سے بہتر کیا دعا ہو, اور اگر قبول ہو جائے تو, اگر قبول ہو جائے تو اس سے بڑھ کر کوئی نیز ہے؟ خدا گواہ ہے نہیں ہے, نہیں ہے. تو اس اعتبار سے ایک مسئلے کو ہم آج حل کر چکے کہ بندگان خدا کا ذکر بدعت نہیں ہے, اور یہ قرآن ہے, یہ قرآن ہے. اور پھر ہر خیر بندے کا ذکر کرو, ہر نیک بندے کا ذکر کرو. اور ہاں سورہ فات ختم ہوتا قل ما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین. میں نے جو اجر مانگا ہے کوئی نمائش نہیں ہے, کوئی نمائش نہیں کی ہے. میں تکلیف میں ڈالنے والوں میں سے نہیں ہوں, زحمت میں ڈالنے والوں میں سے نہیں ہوں. ان ہوا الا ذکر للعالمین, یہ عالمین کے لیے ذکر ہے, عالمین کے لیے ذکر ہے. یہ شرافت کرامت مقام خاتم ہے کہ نوع انسانی کے لیے ایک مرکز ذکر بنایا, اور کہا ان کی یاد تم کو نجات کے راستے پر ڈالتی رہے گی. خبردار اس ذکر کو نہ بھولنا. ان ہوا الا ذکر للعالم, عالم کے بعد عالم آئے گا تو یہی ذکر, عالم کے بعد عالم آئے گا تو یہی ذکر. 1300 سال گزر چکے, 13000 برس گزر جائیں تو یہی ذکر. ان ہوا الا ذکر للعالمین ولتعلمن نبأہ بعد حین. اس کا پتہ تم کو بعد میں چلے گا, خود سمجھ جاؤ گے, خود جان لو گے کہ اس سے بہتر کوئی ذکر نہیں ہے, اس سے بہتر کوئی ذکر ہی نہیں ہے. اگر یہ گفتگو سمجھ میں آ جائے تو پھر اس کو جس قدر ہو سکے محفوظ کیجیے, یاد کیجیے, اور کوشش کیجیے تو یاد رہ جائے. انہیں کا ذکر ذکر خدا ہے. ابراہیم کا ذکر کرو. پروردگار کیا ذکر ابراہیم تیرے ذکر کے خلاف ہے؟ کیا ذکر اسماعیل میں کروں تو تو ناراض ہوگا؟ کیا ذکر ابراہیم اور اسماعیل تیرا ذکر نہیں ہے؟ پھر تلاوت قرآن کا ثواب کیوں ہے؟ ابراہیم اور اسماعیل کے تذکرے ہیں. آیت پڑھتا ہوں, حکم ہوتا ہے ثواب ہوا. ہمارے ذکر میں بندہ مصروف ہے. نام دوسروں کا ذکر اللہ کا, نام دوسروں کا ذکر اللہ کا, باتیں دوسروں کی ذکر اللہ کا. اگر یہ باتیں سمجھ میں آ جائیں تو پھر کسی خاص فرد سے, کسی خاص شخص سے,
کیوں دوری؟ اور اگر رسول کہہ دیں، اگر رسول کہہ دیں کہ اگر آدم کو، نوح کو، موسیٰ کو، عیسیٰ کو، ابراہیم کو، شعیب کو، ایوب کو، داؤد کو دیکھنا ہو تو اس کو دیکھو، تو اسی کا ذکر بدعت بنے جو سارے اخیار کا خلاصہ ہو، جو سارے نیک بندوں کا خلاصہ ہو، اسی کا ذکر بدعت ہو جائے۔ اس واسطے کہا اپنی مجلسوں کی زینت بناؤ اس ذکر کو، اس لیے کہ اس کا ذکر میرا ذکر ہے، میرا ذکر ذکر خدا ہے۔ ماہ مبارک رمضان ہے، اس کا ذکر بھی ہو رہا ہے، اور عجیب بات ہے اسی سے تو منسوب ہے، یہ دن بھی تو اسی سے منسوب ہے۔ ان کا ذکر عبادت ہے، ان کے ذکر سے ہم ہٹ نہیں سکتے، ان کے ذکر سے ہم دور نہیں ہو سکتے۔ جب تک زندہ ہیں وہ ذکر باقی ہے، اس ذکر کو ہم سے کوئی الگ نہیں کر سکتا۔ مجبور تیرے ذکر سے ہیں، ذکر نہیں اور، لیکن ہے اثر اس کا کہیں اور کہیں اور۔ ذکر سب کو کرنا ہے، انہیں کا اثر الگ الگ ہے۔ کوئی سیب جبی ہے، کسی کے ابرو پر بل ہے، کوئی مسکرا رہا ہے، کسی کے آنکھ میں آنسو ہیں، کوئی نوحے کی منزل پر ہے، کوئی ماتم کی منزل پر ہے۔ مجبور تیرے ذکر سے ہیں، ذکر نہیں اور، لیکن ہے اثر اس کا کہیں اور کہیں اور۔ تو یہ اس لیے عرض کر رہا تھا کہ اتنی مجبوری ہے کہ اس ذکر کو کوئی مٹا نہیں سکتا۔ کل یہی تھی نا گفتگو، یا مشہوراً فی السماوات و یا مشہوراً فی الارض، یا مشہوراً فی الدنیا و یا مشہوراً فی الاخرہ۔ اے وہ جو آسمانوں میں مشہور ہے، اے وہ جو زمینوں میں مشہور ہے، اے وہ جو دنیا میں مشہور ہے، اے وہ جو آخرت میں مشہور ہے۔ جہدت الجواب رسول اطفاء نور و اخفاء ذکر، جابر بادشاہوں نے یہ طے کیا کہ تیرے نور کو بجھا دیں، تیرے ذکر کو مٹا دیں، لیکن اللہ نے یہی کہا کہ تیرا نور اور روشن ہو، تیرا ذکر اور پھیلتا جائے، تیرا ذکر اور پھیلتا جائے۔ تو اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے تو جب نقش قدم ان کے مٹاتا ہے زمانہ، ہر نقش کو لے لے کے ابھرتی ہے زمین۔ جب نقش قدم ان کے مٹاتا ہے زمانہ، ہر نقش کو لے لے کے ابھرتی ہے زمین۔ مٹائے جاؤ مگر وہ وقت بھی قریب ہے۔ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جانی، جب میرے پاس آیا مجھ کو ذکر سے ہٹا دیا۔ وکان الشیطان للانسان خذولا، بڑا شیطان تھا، بڑا شیطان تھا، مجھے ذکر سے ہٹا دیا، مجھے ذکر سے روک دیا۔ اور ہاں شیطان ہی انسان کو بہکانے والا ہے۔ تو یہ ذکر باقی رہنے کے لیے ہے۔ گفتگو ختم ہو گئی۔ شام کے دربار میں ثانیہ زہرا نے خطبہ دیا، اور خطبے کے الفاظ یہ تھے: فوالذی شرفنا بالنبوة والكتاب والسعادة والانتخاب، اس کی قسم جس نے ہمارے گھرانے میں نبوت دی، اس کی قسم جس نے ہم کو کتاب سے سرفراز کیا، اس کی قسم جس نے ہم کو شرافت دی، اس کی قسم جس نے ہم کو نیکیاں عطا کی۔ یزید لا تمح ذکرنا، تو ہمارے ذکر کو مٹا نہ سکے گا۔ لا تمح ذکرنا، تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا۔ اب رہ گئے حسین،
اب رہ گئے ہو. اب اس ذکر کو کوئی مٹا نہیں سکتا. تو بھرے دربار میں چیلنج تھا شہزادی کا, بھرے دربار میں چیلنج تھا شہزادی کا. لا تمور ذکرنا, اب تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا. لا تبلغ غایتنا, تو ہمارے مقصد کو سمجھ نہ سکا. لا تدرک آمدنا, تو ہمارے مدعا کو پا نہ سکا. اور سن یزید, اب تیرے دن گنتی کے رہ گئے, تیرا دربار منتشر ہونے والا ہے, یہ تیرے ساتھ ہی ہٹنے والے ہیں, اب کوئی تیرا ساتھ نہیں دے گا. یزید اب یہ ذکر نہیں مٹ سکتا, اب اس کو کوئی چھپا نہیں سکتا ہے, کوئی چھپا نہیں سکتا ہے. شام کے دروازے پر یہ آواز لگائی جا رہی تھی کہ باغی آئے. جب اہل بیت آئے نا, تو یہ آواز لگائی جا رہی تھی باغی آئے. بادشاہ وقت امیر المومنین سے جس نے بغاوت کی تھی, اس کا سر آیا, اس کے گھر والے آئے. تو لوگ حیران ہو کے دیکھنے کے لیے آئے تھے کہ یہ کون باغی ہیں. تو دیکھا آگے آگے ایک بیمار شوق و سلاسل میں رکھی, آہستہ آہستہ قرآن کی آیتوں سے تلاوت کرتا ہوا جا رہا ہے. تھوڑی سی توجہ کیجیے, میں نے وقت ختم کیا, آپ کو زحمت دی. دیکھو یہ ذکر مٹ نہیں سکتا ہے. اس مسجد سے نکل کر دریافت کرنے والے نے پہچان لیا, آیتوں کو پڑھا عابد بیمار نے تو وہ پہچان لیا اور کہا قسم کھاؤ تم آل محمد ہو, تم قسم کھاؤ تم آل محمد ہو. ہم کو تو یہ کہتے تو یہ باغی ہیں, ہم کو تو یہ کہتے کہ پادشاہ وقت سے انہوں نے بغاوت کی. تم قسم کھاؤ تم آل محمد ہو, واللہ انتم ہو, خدا کی قسم کیا تم آل محمد ہو. تو آپ کے بیمار نے کہا باللہ نحن ہم, اللہ کی قسم ہم آل محمد ہو. دنیا نے پہچان لیا, دنیا نے پہچان لیا کہ یہ آل محمد ہے. اب دربار میں آئے, دربار میں عبد الوہاب کثیر روم نے پہچان لیا آل محمد ہے. راسل جالوت یہودی کے سب سے بڑے عالم نے پہچان لیا کہ یہ آل محمد ہے. جاسلیق نصرانی نے پہچان لیا, نصارہ کے بہت بڑے عالم نے, کہ یہ آل محمد ہے. روسا شام نظر دیتے جا رہے تھے, پہچان رہے تھے یہ آل محمد ہے, یہ محمد کی بڑی نواسی ہے جو خطبہ دے رہے تھے. سب جان رہے تھے, سب جان رہے تھے, مگر یہ بھی جان رہے تھے کہ وقت بدلے گا تو اب یزید کا نام نہ رہے گا, اب فقط آل محمد کا ذکر رہے گا, اب فقط آل محمد کا ذکر رہے گا. اور ایسے میں یزید اندازہ لگا چکا کہ وقت ہو گیا خراب, بات ہو گئی غلط. خطبہ دے کے نبی کی نواسی نے قصد حجاب کیا, نقاب لگ دیے, پردے لگ دیے, سب کو معلوم ہو گیا. اور اس طرح سے یہ کچھ متاثر تھا اور اس کے چہرے سے کچھ خوف کچھ وحشت کے آثار پائے جا رہے تھے. عموماً قاعدہ ہوتا ہے درباروں میں کہ جب حاکم پریشان ہوتا ہے, وحشت کرنے لگتا ہے, تو دربار میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بادشاہ کا دل بہلاتے ہیں. تو ایسے میں یزید کے دربار کا مشہور مسخرہ زہیر, زہیر نام ہے اس مسخرے کا, یہ دیکھ کر کہ یزید بہت ہی پریشان ہے اور بہت ہی حسرت اور حیرت کے عالم میں کبھی ادھر دیکھ رہا ہے کبھی ادھر دیکھ رہا ہے, وہ مذاق کرتا ہوا اچھلتا کودتا ہوا یزید کے سامنے آیا اور اس نے ایک مرتبہ یزید کی طرف اشارہ کیا اور کہا ملک کون. یزید نے اس کی طرف دیکھا تو اس نے ایک بچے کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ یزید کیا یہ ممکن ہے کہ تو اس لڑکی کو میری کمیزی میں دے دے.
مجھے اکاؤنٹ تکلیف کا احساس ہوا, اس لیے میں نے اپنی آواز کو کچھ کم کر دیا ہے, اور میں ایسا سمجھتا ہوں کہ مجھے اس سے زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں, مگر وہ ایک بات ہے. میں نے اس روایت کا خاص طور پر اس لیے انتخاب کیا ہے کہ ہمارے پاس تمام مسلمانوں میں سب سے زیادہ فقہ کتاب ہے نا, وہ ہے طبقات ابن سعد. طبقات ابن سعد اس کی کئی جلدیں, اور اس پر آج دار و مدار ہے کہ یہ مسلم مفسرین جو طبقات ابن سعد سے روایت کر رہا ہے, تو جب یہ ادور دربار میں آئے تو اس شامی نقصرے نے کہا حج مل ہا یہی جاریا, وہ بچی کو مجھے کہنے ہی میں دے دو. تو وہ بچی جو سامنے کھڑی تھی گھبرا کے کسی کے دامن سے لکھتی اور کا انتی کی اس قدم جو کسی جان یقین تو ہو گئی اب کا کمی بھی میں بھی جاؤں گی کسی جان یقین تو ہو گئی کیا کمیز بھی بنائی جاؤں گی. یاد رکھنے کی باتیں ہیں نا, وہ کتاب آج نہیں مٹائی جا سکتی. طبقات ابن سعد جب تک اسلام باقی ہے باقی ہے یہ کتاب. وہ تو یہ کہہ کے خاموش ہو گیا طبقات والا, وہ یزید نے اس کو ڈانٹ دیا اور وہ چپ ہو گیا. صاحب ناصف زینبیہ نے کہا کہ بچی گا کے پھٹی کے پیچھے چھپ گیا اور کہا پھٹی اما میں یقین تو ہو گئی کیا اب پانی بھی بنی گئی زمین بھی بنی آل محمد اسی لیے رہ گئے تھے کہ سرباروں کے مسخرے کہیں بھی نہ بنے, اب آل محمد کا یہی مقام ہے. ایک مرتبہ جنگ کو جلا اور کہا وہ گھبرا کے ہی سامنے کا پہچانتا ہے کون ہے, کس کو مانگا ہے کمی جی. اس نے دیکھا کہ یہ جلال کی قیدی اس کی وقت سے بولنے والی کبھی بھی نہیں پہچانا کا نہیں پہچانا, یہ فرق اس کا ہے پچھلے دنوں میں کا نہیں پہچانا, کا محمد کا نواز کا سر ہے یہ حسین کی بیٹی ہے. پہچانا حسین کی بیٹی ہے, یہ حسین کی بیٹی ہے. یہ کہتے بول گیا آج جو بیمار کی طرف, کیا نام ہے آپ کا؟ آپ نے کہا علی. کیا تم دیکھے ہو حسین کو؟ کہا ہاں. یہ تمہارے باپ کا سر ہے؟ کہا ہاں. وہ محمد کے نوازے تھے؟ کہا ہاں. اتنا کہنا تھا کہ خنجر کو تمہارے سے پھینکا, جس ہاتھ سے اشارہ کیا تھا اس ہاتھ کو کہیں سکا تھا. آدھی کے بیمار کے قدموں پہ جا کے کہا مولا تم مچھر میں گواہی دینا کہ ہم نہیں پہچانتے تھے کہ یہ عالم محمد کی بہن. ہم کو کامل ایمان ہمارے ہوائے جو دن میں دن میں بھی بن ملت کو متحد فرماؤں مملکت کو مستحکم فرماؤں.